بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل المدينة ودعاء النبي صلى الله عليه وسلم فيها بالبركة وبيان تحريمها وتحريم صيدها وشجرها وبيان حدود حرمها. وبالسند المتصل منا إلى الإمام مسلم رحمه الله تعالى قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز يعني بن محمد الدراوردي عن عمرو بن يحيى المازني عن عباد بن تميم عن عمه عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن إبراهيم حرم مكة ودعا لأهلها وإني حرمت المدينة كما حرم إبراهيم مكة وإني دعوت في صاعها وبردها بمثل ما دعا به إبراهيم لأهل مكة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جزاك الله خيرا يوسف وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في تواضع وكرم جو میں مجھ طالبین کو اس عظیم طالب علم میں حاضر ہو کر صحیح مسلم کی حدیث کے درس کی دعوت کی اور مجھے سعادت کا فرمائی کے مسلمان کی میں بالکل سب سے پہلے تو میں آپ حضرات کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو جیسے ادارے سے وابستہ ہو جو حضرت شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد علیہ تھا رحمۃ اللہ علیہ کے ایمان پر حضرت مولانا یوسف مطالعہ تھا یہاں آئے فرمائے اور اس کے لیے بڑی محنتیں اٹھائیں بڑی قربانیاں دی اور غالباً پورے یورپ میں شاید پہلے ہی مطلب یورپ میں اس سے پہلے کوئی دینی تقریبا نہیں اور مولانا نے جو مجھے اس کو واقعہ سنایا تھا وہ حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بھی کرامت ہے اور خود حضرت مولانا مطالعہ صاحب احمد برکاتہ ان کی محنت بھی ہے کرامت بھی ہے اور اللہ تعالیٰ نے جس کا فیض اس طرح ساری دنیا میں پہنچایا ہے خاص طور پر مغربی دنیا میں جہاں بھی جاؤ تو یا تو دارالعلوم بڑی کے براہ راست تلامذہ ملیں گے یا تلامذہ کے تلامذہ اور ہر جگہ ماشاءاللہ اس کا فیض اور قلب پھیل رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں دن دونی رات چوبیس ترقی تو آپ حضرات کو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایک ایسی عظیم درجہ طالب علم بنائے اور اس میں دینی علوم حاصل کرنے کی توفیق اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں فرمائی. اللہ تعالیٰ کے ادارے کو ہمیشہ حضرت مولانا کے سائے میں ان کے قلوب کے ساتھ جان بخاری رکھے اور ہر طرح کے سر اور فتنے سے ہر طرح کے فساد سے ہر طرح کی برائیوں سے ناصدین کے اثر سے اور کشم بد سے اس کی حفاظت فرمائے اور حضرت مولانا کی بھی حفاظت فرمائے. میں رسول برکت اور ساتھی سعادت کے لیے کامل حکم بیٹھ گیا اور اس وقت یہ باب فضل مدینہ بات چل رہا ہے اور اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کے لیے برکت کی جو دعا فرمائی تھی اس کا بیان ہے اور یہ کہ حضور حرم میں مدینہ منورہ کے حضور حرم میں اس کے اندر شکار کرنا اور اس کے پھلوں کو اس کے درختوں کو توڑنا اس کو آپ نے ناجائز قرار دیا اور اس میں حدیث روایت کی ہے حضرت عبداللہ بن زید بن عاصم مازنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مشہور صحابہ میں سے ہیں. ایک تو عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں جن پر اذان نازل ہوئی تھی اور جن کو خواب میں اذان دکھائی گئی تھی وہ عبداللہ بن زید بن عبد ربیع اور یہ عبداللہ بن زید بن عاصم مازنی قبیلہ مازن سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کی بہت سے احادیث
شہر سکہ کے اندر مروی ہے اور بعض جگہ جو روایات میں آتا ہے بہادر سکنی ہوا آدمی ہی تو اس سے بھی مراد یہی عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کرتے ہیں. وہ روایت کرواتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابراہیم حرم مکہ, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ مکرمہ کو حرم قرار دیا تھا, وہ دعا لاہلی اور اہل مکہ کے لیے دعا فرمائی تھی, تو اس کی حرم فی المدینہ اور میں نے مدینہ منورہ کو حرم قرار دیا ہے جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کو حرم قرار دیا, اور میں نے دعا کی ہے اس کے سامنے اور اس کے مجھ میں کہ اس کے سار مجھ میں اتنی برکت ہو کہ وہ بھی مسئلہ ہی ماں دہاد ابراہیم, جتنی برکت کی دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکہ مکرمہ کے سار مجھ کے لیے دی تھی اس کی دگنی دعا میں مدینہ منورہ کے لیے دیتا ہوں. اس میں دو تین باتیں آپ کے ذکر ہیں. پہلی بات تو یہ کہ عام طور سے فقہ حنفیہ کی طرف یہ بات منسوخ کی جاتی ہے کہ وہ مدینہ منورہ کے حرم ہونے کے قائل نہیں, اور مکہ مکرمہ جس طرح حرم ہے اس طرح اس کے حدود حرم کو حنفیہ تسلیم نہیں کرتے اور اس کو حرم نہیں مانتے. لیکن یہ بات تحقیق محققین کی نظر میں یہ بات درست نہیں, اور حضرت امام الحسن حضرت مولانا انور شاہ صاحب کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ بڑی حنفیہ کی طرف سے جو جن لوگوں نے یہ کہا ہے کہ وہ مدینہ منورہ کو حرم نہیں مانتے وہ بہت ہی بھدی تعبیر, انہوں نے یہ لفظ استعمال فرمایا کہ بہت ہی بھدی تعبیر ہے, یعنی نامناسب تعبیر ہے حنفیہ کے مسئلے. اور پھر حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بھی تصریح فرمائی کہ حقیقت میں مدینہ منورہ بھی حرم ہے لیکن مکہ مکرمہ کے حرم اور مدینہ منورہ کے حرم کے احکام مختلف ہیں, تو وہ بھی حرم مدینہ منورہ بھی, اور اس کے بارے میں آپ نے حدیثیں پڑھی ہوں گی کہ بین عیرن الی ثور, جبل عیر سے لے کر جبل ثور تک کا جو علاقہ ہے اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ المدینہ تو حرم ما بین عیرن الی ثور, جبل عیر سے جبل ثور تک کا جو علاقہ ہے وہ مدینہ کا حرم, تو اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حرم قرار دیا. اس کے جنوب میں مدینہ منورہ کے جنوب میں جبل عیر ہے, وہاں سے حدود حرم شروع ہوتی ہیں, اور شمال میں جبل ثور. بعض لوگوں نے جبل ثور کیونکہ مشہور ہے اس پہاڑ کے نسبت سے جس میں غار ثور واقع ہے اور جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی تھی, تو اس جگہ ہجرت فرماتے ہوئے وہاں پر آپ نے قیام فرمایا تھا, تو وہ جبل ثور کے نام سے چونکہ مشہور ہے لہذا بعض لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ یہاں کسی راوی سے وہم ہوا ہے اور ثور کا جو پہاڑ ہے وہ مکہ مکرمہ میں ہے مدینہ منورہ میں نہیں, کیونکہ اس نام سے لوگوں میں زیادہ مشہور نہیں تھا کوئی پہاڑ, اس واسطے بعض لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ یہاں کسی راوی سے وہم ہوا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ثور نام سے بھی ایک پہاڑ, چھوٹا سا پہاڑ موجود ہے جبل احد کے پیچھے, اور جن لوگوں کو قدیم محاصر کا علم ہے وہ اس کو بھی جانتے ہیں, اور میں نے بھی اس کی زیارت کی ہے مدینہ منورہ کے جبل احد کے مشرقی کنارے پر ایک چھوٹا سا پہاڑ ہے اس کا نام تھا, تو اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری حد قرار دیا مدینہ منورہ کے حرم, لہذا حرم ہونے میں تو کوئی کلام نہیں. البتہ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ حرم ہونے کے احکام مختلف ہیں, مثال کے طور پر حرم مکہ کے اندر اگر کوئی شخص باہر سے کوئی جانور لا کر اپنے ہاں پالے تو یہ مکہ مکرمہ کے اندر جائز نہیں, لیکن مدینہ منورہ کے حرم میں ایسا کرنا جائز,
اور مدینہ منورہ کے حرم میں ایسا کرنا جائز ہونے کی وہ دلیل آپ نے شمائع ترمذی میں بھی پڑھی ہوگی اور دوسری کتابوں میں بھی، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بچے سے فرمایا تھا کہ یا ابا عمیر ما فعل الغیر، تو وہ انہوں نے بچوں نے پالا ہوا تھا اس ایک بلبل کا یا پرندے کا بچہ، اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یا ابا عمیر ما فعل الغیر کر کے تعبیر فرمایا، اس بات سے معلوم ہوا کہ اس کا حکم مکہ مکرمہ کے حرم سے مختلف ہے، لیکن حرمت اس معنی میں ہے کہ اس کے جو درخت ہیں وہ بلا وجہ نہ کاٹے جائیں، جو خضرو درخت ہیں وہ بغیر کسی عذر کے نہ کاٹے جائیں۔ تو حقیقت اور تحقیق کی بات یہی ہے کہ مدینہ منورہ بھی حرم ہے، اور البتہ احکام حرم میں تھوڑا فرق ہے، مکہ مکرمہ کے حرم کے احکام اور ہیں اور مدینہ منورہ کے حرم کے احکام اور ہیں۔ ایک بات کی غلط ہے، دوسری بات یہ کہ اس میں مکہ مکرمہ کے حرم ہونے کی دعا روایت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی اور اس کی برکت کی دعا کی تھی، اور جتنی برکت کی دعا انہوں نے مکہ مکرمہ کے لیے کی تھی اس سے دگنی برکت کی دعا میں مدینہ منورہ کے لیے کرتا ہوں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ جس وجہ سے علماء کرام میں اس مسئلے میں اختلاف ہوا ہے کہ بحیثیت مجموعی مکہ مکرمہ افضل ہے یا مدینہ منورہ افضل ہے، جمہور کا کہنا تو یہ ہے کہ مکہ مکرمہ کی فضیلت زیادہ ہے مدینہ منورہ کے مقابلے میں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں حرم مکہ کے اندر اگر آپ نے نماز پڑھے تو 100,000 نمازوں کا ثواب ملتا ہے، اور مدینہ منورہ میں 1,000 نمازوں کا ثواب ملتا ہے، اور بعض روایتوں میں 50,000 بھی ہے۔ تو یہ اس وجہ سے بھی، اور دوسرے اس لیے کہ اس میں کعبہ مشرفہ موجود ہے، اور کعبہ مشرفہ جو ہے وہ تمام دنیا کی زمینوں میں سب سے زیادہ افضل اور مقدس جگہ ہے، اس وجہ سے بھی مکہ مکرمہ کو وہ فضیلت دیتے ہیں۔ لیکن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے کہ وہ مدینہ منورہ کو زیادہ فضیلت دیتے ہیں، جس کی دو وجہ ہیں وہ بیان کر رہے ہیں۔ ایک وجہ یہ کہ یہاں پر اسی حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جتنی دعا ابراہیم علیہ السلام نے مکہ مکرمہ کی برکت کے لیے کی تھی اس سے دگنی برکت کی دعا میں مدینہ منورہ کے لیے کرتا ہوں، تو آپ نے اس کو خود ہی برکات کے لحاظ سے دگنا کر رکھا۔ ایک وجہ تو یہ ہے، دوسری وجہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنا مہجر، اپنا ہجرت کی جگہ قرار دیا، اور جب آپ مکہ مکرمہ تشریف لے گئے حجت الوداع کے موقع پر، تو حج ادا کرنے کے بعد پھر زیادہ دیر وہاں پر نہیں ٹھہرے اور جلد از جلد واپس مدینہ منورہ تشریف لائے، تو آپ نے مکہ مکرمہ کے قیام کے مقابلے میں مدینہ منورہ کے قیام کو ترجیح عطا فرمائی اور اسی کو پھر مہجر قرار دیا۔ اور جو لوگ مکہ مکرمہ کے اندر انتقال کر گئے تھے ہجرت کے بعد، جیسے سعد بن خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو آپ نے ان کی اس کے اوپر افسوس کا اظہار کیا کہ انہوں نے سعد بن خولہ کی وفات مکہ مکرمہ میں بھی اپنے دار الحجرا میں نہیں۔ اور تیسری وجہ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات بھی وہیں پر ہوئی اور آپ کی قبر مبارک بھی اسی مدینہ منورہ کے اندر رکھی، اور یہ ہمارے علماء کرام نے بات فرمائی کہ وہ جگہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد اطہر موجود ہے، وہ جسد اطہر چونکہ وہ جگہ وہ مکان ہے، حیز ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر کا، اس واسطے اس کی فضیلت بہت بڑی ہے، بخلاف کعبہ مشرفہ کے کہ کعبہ مشرفہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف منسوب ہے اور یہ نسبت تشریفی ہے جو ان کو مکہ مکرمہ کو عطا فرمائی گئی، لیکن اس کو باری تعالیٰ کا مکان یا حیز قرار نہیں دیا جاتا، ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مکان سے اور حیز سے مستغنی بھی ہے اور اس سے
منظم بھی ہے اس واسطے مطلب کعبے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جل جلالہ کے کا مکان یا حیثیت قرار نہیں دیا جاتا، بخلاف اس جگہ کے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جیسے اثر جہاں موجود ہے تو وہ حیثیت اور مکان ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس واسطے اس کو ترجیح حاصل ہے. بہرحال یہ اختلاف رہا ہے علماء کرام میں، لیکن ہم جیسے لوگوں کو در حقیقت اس بحث میں زیادہ پڑھنا بھی نہیں چاہیے. دونوں ہی جگہ ہمارے لیے مقدس ہیں، محترم ہیں، مکرم ہیں، اور ان کی برکات، ان کے فضائل اور دونوں ہی جگہ کے ایسے ہیں کہ ہم جیسے لوگوں کو بڑے بڑے علماء کرام کا مقام تھا تو وہ ایک کو دوسرے پر ترجیح دیں، لیکن ہم جو کہ در حقیقت متبعین ہیں تو ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ان دونوں مقامات میں سے دونوں کے درمیان موازنہ کریں یا تقابل کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں ہی مقامات کو بہت ہی فضیلت عطا فرمائی ہے، اور جہاں پر بھی انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق دے وہ اس کے لیے بہت بڑی نعمت اور بہت بڑا کرم اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، اس سے استفادہ کرنا چاہیے. تو یہ بات پورا کر دیجیے تاکہ یہ تو جس سے متعلق ہے آگے تو مختلف شروح ہیں. قال حدثني ابي بكر بن ابي جعدري قال حدثنا عبد العزيز يعني جعيد بن مختارحة قال حدثنا ابو بكر بن ابي شيبة قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثني سليمان بن بلال الحاء وحدثنا اسحاق بن ابراهيم قال اخبرنا المخزومي وقال حدثنا وهيب كلهم عن عمرو بن يحيى بهذا الاسناد. اما حديث وهيب ففي روايه الدراوردي مثل ما دعا ابراهيم عليه الصلاه والسلام، واما سليمان بن بلال وعبد العزيز بن مختار ففي روايه الامام مثل ما دعا ابراهيم. انہوں نے سلیمان بن بلال عبدالعزیز بن مختار نے جو روایت کی اس میں مسلئی کے بجائے مثل کر کہ آپ نے برکت سے دعا مطلب کے لیے اتنی ہی برکت سے دعا کی جتنی کہ ابراہیم علیہ السلام نے، اور کسی روایت میں تھا کہ اس سے دگنی برکت سے دعا کی. جی وبه قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بدر يعني بن مضر عن ابن الهادي عن ابي بكر بن محمد عن عبد الله بن عبد بن عثمان عن رافع بن خديج رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ابراهيم عليه الصلاه والسلام حرم مكه واني احرمها بين لابتيها يريد المدينه. وبه قال وحدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب قال حدثنا سليمان بن بلال عن عتبة بن مسلم عن نافع بن جبير أن مروان بن الحكم خطب الناس فذكر مكة وأهلها وحرمتها فناداه رافع بن خديج رضي الله عنه فقال ما لي أسمعك ذكرت مكة وأهلها وحرمتها ولم تذكر المدينة وأهلها وحرمتها، قد حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين لابتيها وذلك عندنا في أدين قولان إن شئت أقرأتك. قال فسكت مروان ثم قال قد سمعت بعض ذلك. وبه قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد كلاهما عن أبي أحمد قال أبو بكر حدثنا محمد بن عبد الله الأسد وقال حدثنا سفيان عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن إبراهيم حرم مكة وإني حرمت المدينة ما بين لابتيها لا يقطع عظامها ولا يصاد صيدها. وبه قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير حاء وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا عثمان بن حكيم قال حدثني عامر بن سعيد عن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أحرم ما بين لابتي المدينة أن يقطع عظامها أو يقتل صيدها، وقال المدينة خير لهم لو كانوا يعلمون لا يدعوها أحد رغبة عنها إلا أخرج الله فيها من هو خير منه ولا يثبت أحد على لأوائها وجهدها إلا كنت له شفيعا أو شهيدا يوم القيامة. وبه قال وحدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا عثمان بن حكيم الأنصاري قال أخبرني عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ثم ذكر مثل حديث ابن نمير وزاد في الحديث ولا يريد أحد أهل المدينة بسوء إلا أذابه الله بالنار ذوب الرصاص أو ذوب الملح في الماء. رسول الله تعالى.